बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका भाई अब्बास हमदानी। आज का हमारा टॉपिक है कूज़े में समंदर। पहले एक आयत का तर्जुमा सुन लीजिए। इसी अल्लाह ने तमाम आसमान और ज़मीन को पैदा किया है, वही रात को दिन पर तह दर तह लपेटता है, वही दिन को रात पर तह दर तह लपेटता है, और इसी ने सूरज और चांद को मुसख्खर कर रखा है कि ये सब के सब अपने अपने मुकर्रर वक्त पर चलते रहें। सूरह अल-ज़मर आयत नंबर 5। दोस्तों, हमारी खुशकिस्मती है कि हम साइंसी और टेक्नोलॉजी के अहद ज़री में ज़िंदगी गुजार रहे हैं। आज के दौर में साइंस रोज़ाना नित नए राजों से पर्दा उठा रही है और हर रोज़ अल्लाह ताला की किताब कुरान मजीद की हकानियत और कायनाती अलूम के बारे में मासूमीन अलैहिम अस्सलातो वस्सलाम के इरशादात की सच्चाई और इनकी अजमत के जीते जागते सबूत दुनिया के सामने पेश कर रही है। ऐसे सबूत जिन्हें कुरान और अहले बैत अलैहिम अस्सलातो वस्सलाम के दुश्मन भी मानने पर मजबूर है। साइंसी इस्तिलाहात। कुरान मजीद की आयात में आज कल की साइंसी इस्तिलाहात इस्तेमाल नहीं हुई। इसकी कई वजूहात हैं। कुरान मजीद अल्लाह का एक ऐसा मौजज़ा है जिससे क़यामत तक के इंसानों को इल्म की रोशनी अता करना है, जबकि साइंसी इस्तिलाहात ही नहीं, साइंस के नज़रियात भी वक्त के साथ बदलते रहते हैं। इसके अलावा अल्लाह ताला टेक्निकल ज़बान इस्तेमाल करता तो कुरान मजीद एक निसाबी किताब बनकर रह जाती, और इससे सिर्फ वही लोग फ़ायदा उठा सकते जो इन मज़ामीन में दिलचस्पी रखते हों। इसलिए अल्लाह ने इस किताब में ऐसी ज़बान इस्तेमाल की, ऐसे सच्चे वाक़यात और नसीहत आमोज बातों से इसे सजाया कि हर कौम, नस्ल और इलाके के लोग इसमें दिलचस्पी ले सकें और इससे फ़ायदा उठा सकें। यही नहीं, कुरान का अंदाज बयान और इसमें इस्तेमाल किए गए अल्फाज अपने अंदर तह दर तह बेशुमार मैनों को छुपाए हुई है। कूज़े में समंदर वाला मुहावरा तो आपने सुना ही होगा, तो ये समझ लें कि कुरान का हर लफ्ज़ एक छोटा सा पाक व पाकीज़ा कूज़ा है, और हर कूज़े में अलूम व फ़नून के झाग उड़ाते समंदर मौजे मार रहे हैं। दुनिया की गोल होने का सबूत सूरह अल-ज़मर की दर्ज बाला आयात का तर्जुमा आप सुन रहे हैं। इसमें दिन को रात पर लपेटने और रात को दिन पर लपेटने के अमल को बयान किया गया है। इस अमल को बयान करने के लिए आयत में अरबी का एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है, यकूर। ये लफ्ज़ अरबी के फेल वर्ब कवर से निकला है। कवर के मैनी है अमामे या पगड़ी को सर के गिर्द लपेटना, यानी अमामा बांधना। अब देखें कि इस एक लफ्ज़ के अंदर कितने मानी, कितने मफहूम और किस कदर साइंसी हकायक छुपे हुए हैं। आज से 1500 साल पहले दुनिया के गोल होने का कोई तसव्वुर मौजूद नहीं था। कम अज कम जजीरा अरब या दुनिया के किसी भी खित्ते के आम आदमी को शायद ही जमीन के गोल होने के बारे में कुछ मालूम हो। कदीम यूनान के फिलासफर जो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से 500-600 साल पहले गुजरे थे, उन्होंने बहरहाल इस राज को पा लिया था कि जमीन गोल है, लेकिन वो भी ये समझते थे कि जमीन साकत है और कायनात के मरकज में जमी हुई है। जमीन की हरकत यानी जमीन के अपने मदार पर घूमने और सूरज की गिर्द चक्कर लगाने के बारे में इंसान को 15वीं सदी ईस्वी में मालूम हुआ। इस दरियाफ्त का सेहरा पोलैंड के माहिर फल्कियात निकोलस कोपरनिकस के सर है, जिसने ये इंकशाफ किया कि जमीन कायनात के मरकज में ठहरी हुई नहीं, बल्कि अपने महवर व मदार में सूरज की गिर्द गर्दिश कर रही है। यानी जमीन के गोल होने पर, अपने मदार पर घूमने और सूरज की गिर्द चक्कर लगाने के बारे में जजीरा अरब ही नहीं, कम व बेश सारी दुनिया के इंसान को आज से तकरीबन 400 साल पहले मालूम हुआ, जबकि कुरान मजीद ने एक लफ्ज़ यकूर के जरिए आज से 1500 साल पहले इस साइंसी हकीकत को बयान कर दिया था। पहले जमाने के लोग समझते थे कि जमीन एक जगह ठहरी हुई है,
اور سورج اس کے گرد چکر لگاتا ہے، حالانکہ حقیقت اس کے برعکس ہے، یعنی زمین سورج کی گرد چکر لگاتی ہے۔ اس حقیقت کو بھی اللہ نے ایک لفظ یکور کے ذریعے بیان کر دیا تھا۔ ابھی ہم نے آپ کو بتایا کہ لفظ یکور عربی کے ایک لفظ کور سے نکلا ہے، جس کا مطلب ہے سر پر امامہ یا پگڑی باندھنا۔ امامہ یا پگڑی ایک لمبا کپڑا ہوتا ہے جسے کئی بل دے کر سر کے گرد لپیٹا جاتا ہے۔ آپ نے خود بھی اکثر بزرگوں کو امامہ باندھتے دیکھا ہوگا۔ آج آپ اس سائنسی حقیقت سے بھی واقف ہیں کہ ہماری زمین سورج کے سامنے کسی لٹو کی طرح 800 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے گھوم رہی ہے۔ اسی گردش سے دن رات وجود میں آتے ہیں۔ خلا نوردوں نے کیا دیکھا؟ امریکہ کا پہلا خلائی جہاز اپولو 1968 میں چاند پر پہنچا تو اس کے خلابازوں نے اپنی آنکھوں سے ایک ایسا منظر دیکھا جسے قرآن مجید سورہ زمر میں 1500 سال پہلے بیان کر چکا تھا۔ امریکی خلابازوں کو زمین ایک گیند کی طرح گھومتی ہوئی نظر آ رہی تھی۔ سورج کی روشنی اس گھومتی ہوئی گیند کے آدھے حصے کو روشن کر رہی تھی اور باقی آدھا حصہ اندھیرے میں تھا۔ خلائی کیمروں نے کئی دن تک مسلسل اس منظر کو ریکارڈ کیا اور یہ دیکھا کہ زمین کا جو حصہ سورج کے سامنے آتا رہتا ہے وہاں رات کے اندھیروں پر روشنی کی پٹی لپیٹتی جاتی ہے، اور جو حصہ سورج کے سامنے سے ہٹتا جاتا ہے اس حصے پر اندھیرے کی پٹی روشنی پر لپیٹتی جاتی ہے۔ رات سے دن اور دن سے رات ہونے کا یہ عمل تقریباً 24 گھنٹوں میں مکمل ہو جاتا ہے۔ یہ منظر بالکل ایسا ہی تھا جیسے نظر نہ آنے والے ہاتھ امامے یا پگڑی کو انسانی سر پر تہ در تہ لپیٹ رہے ہوں۔ تہ در تہ کا مطلب آپ سمجھ چکے ہوں گے کہ زمین کے گرد ایک پٹی دن کی روشنی کی لپیٹتی ہے اور اس کے اوپر دوسری پٹی رات کے اندھیرے کی لپٹتی ہے۔ یہ عمل زمین اور سورج کے وجود میں آنے سے اب تک کھربوں مرتبہ دہرایا جا چکا ہے۔ زمین کا جھکاؤ قول امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ جب کسی شخص کے سر پر امامہ باندھا جاتا ہے یا وہ خود اپنا سر پر امامہ یا پگڑی باندھتا ہے تو اپنے سر کو ذرا سا جھکا لیتا ہے۔ یہی حال زمین کا ہے۔ زمین بھی سورج کے سامنے ایک طرف کو ذرا سی جھکی ہوئی ہے۔ اس سائنسی حقیقت کا انکشاف بھی امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام اپنے دور میں کر چکے تھے۔ آپ نے فرمایا تھا سورج کا پورا رخ زمین کی طرف نہیں ہے، اگر ایسا ہوتا تو زمین پر جو کچھ ہے وہ جل کر ختم ہو جاتا۔ ہم اس بات کو یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ زمین کا پورا رخ سورج کے سامنے نہیں ہے، اگر ایسا ہوتا تو زمین پر جو کچھ ہے وہ جل کر ختم ہو چکا ہوتا۔ سورج سے آنے والی توانائی، آج کی خلائی سائنس اس حقیقت کا خود نظارہ کر چکی ہے۔ سورج کی شعاعیں زمین کے درمیانی حصوں پر سیدھی پڑتی ہیں، اس لیے ان علاقوں میں گرمی زیادہ ہوتی ہے۔ قطبین کے علاقے میں سورج کی شعاعیں ترچھی پڑتی ہیں، اس لیے یہاں برف جمی رہتی ہے۔ یہی نہیں، سورج کی شعاعیں جو توانائی یا گرمی سورج کو پہنچاتی ہیں اس کی بہت معمولی مقدار پیڑوں، پودوں، انسانوں، جانوروں، پرندوں یا حشرات الارض کی ضروریات کے لیے کافی ہوتی ہے۔ ماحولیات کے ماہرین نے سورج سے زمین تک آنے والی توانائی کا سائنسی آلات کی مدد سے برسوں تجزیہ کیا تو انہیں معلوم ہوا کہ سورج سے زمین تک آنے والی توانائی کا آدھا حصہ تو فضا ایٹماسفیئر میں جذب ہو جاتا ہے، باقی توانائی کا بھی صرف 1/4 حصہ زمین تک پہنچتا ہے۔ جنگلات، کھیت، باغ، سمندر، دریا، انسان اور حیوان اس توانائی کو زندہ رہنے یا اپنی ضروریات کے لیے استعمال کرتے ہیں، لیکن یہ توانائی بھی استعمال کے بعد گرمی میں تبدیل ہو کر واپس فضا میں چلی جاتی ہے۔ سورج کی توانائی گرمی میں تبدیل ہو کر کس طرح واپس فضا میں جاتی ہے، اس کا تجربہ آپ بھی کر سکتے ہیں۔ گرمی کے دنوں میں رات کے وقت آسمان پر بادل چھا جائیں اور ہوا بھی نہ چل رہی ہو تو گرمی زیادہ محسوس ہوتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ دن میں زمین سورج کی گرمی سے گرم ہو جاتی ہے،
رات میں اگر آسمان پر بادلوں کی چادر تن جائے تو زمین سے نکل کر فضا کی طرف جانے والی گرمی بادلوں کی وجہ سے فضا میں نہیں جا پاتی۔ یہ گرمی زمین اور بادلوں کے درمیان پھیلی رہتی ہے، اس لیے ایسی راتوں میں ہمیشہ شدید گرمی اور حبس کا احساس ہوتا ہے۔ دوستو، آخر میں شکریہ ادا کروں گا محمد علی سید صاحب کا۔ یہ مضمون میں نے ان کی کتاب ثقلین اور سائنس سے پیش کیا ہے۔ دوستو، آخر میں اپنے پاک شہنشاہ کی بارگاہ میں دعا کریں گے کہ ان کا جلد سے جلد ظہور ہو اور انسانی عقل کامل ہو تاکہ ہم اس کائنات کی حقیقت کو سمجھ سکیں۔ اللہ جل یا ولی العالمین، اللہ جل یا بلد الامین، اللہ جل یا سفینۃ النجات، اجر اللہ فرجک الشریف، صلوات اللہ علیکہ یا رب محمد وآل محمد، صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔